बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, 12 अक्टूबर है, मैं तो उसको भूल जाना चाहता हूँ। यौम से आया है भाई, अब कैसे भूल जाना। बहरहाल कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि उनको अपनी मेमोरी से निकाल दो तो शायद बेहतर होता है, वरना बहुत तकलीफ दे होता है। बहुत बड़े बड़े सानियात को निकाल दें फिर तो, लेकिन फिर भी उसकी अपनी एक अहमियत है और उसके लिए मेरा ख्याल है कि 12 अक्टूबर इस वजह से हुआ कि नवाज़ शरीफ साहब ने जब अभी जहाज़ में ही थे, परवेज़ मुशर्रफ साहब, तो एक नए चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ बना दिए थे, ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब, और कहा यह जाता है कि जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब को फ़ौज की अक्सरियत ने कबूल नहीं किया, तो एक काउंटर कू हुआ। नहीं सर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो होता ही वो है जिसको प्राइम मिनिस्टर करे, बाकी तो कोई नहीं है ना। लेकिन नाम किसी का मर्जी लिखवा लें आप। ठीक, तो ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी जनरल साहब। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, मैं आपसे सिर्फ 2-3 मुख्तसर बातें। सबसे पहले बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जनरल साहब, हमारे यहाँ बहुत रोब है कि ISI जो है, मैं अगर अपनी बीवी से भी घर में बात कर रहा हूँ तो वो भी उसका पता होता है। तो सर, आप ISI के चीफ थे, आपको ये नहीं पता था जब आपको बैच लग रहे थे कि ये आपका अपना इदारा ही नहीं बात मानेगा, तो आपने ये बात वजीर आज़म साहब को समझाते कि सर मेरी जान छोड़ें, किसी और को कर दीजिए, मुझे ना कीजिए। हाँ, नहीं ऐसी बात नहीं थी। और फौज का जो इदारा है वो अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को करेगा तो फौज का इदारा उसको सपोर्ट करता है। और अगर मैं कोई ऐसी एफर्ट करता भी तो उससे फौज को एक तो नुकसान होना था, आपस में उनकी लड़ाई शुरू हो जाती, और उससे फिर ये है कि पूरे मुल्क को नुकसान होना था। फौज में अगर फूट पड़ जाए तो फिर पाकिस्तान का बचना मुश्किल है। अच्छा, लेकिन जनरल साहब आपको ये अंदाजा था? अच्छा जी जनरल साहब, आप बता रहे हैं कि ऑप्शंस थे। जी जी। अच्छा, लेकिन फिर भी जनरल साहब अर्ज ये है कि आपको बहरहाल ये अंदाजा था और आप वजीर आजम साहब को बताते रहे एज DG ISI एज हिज आइज एंड ईयर्स कि मुशर्रफ साहब इज अप टू समथिंग। जी, ये बिल्कुल था, और इनकी जो प्रिपरेशन वगैरह हो रही थी उसका भी प्राइम मिनिस्टर को पता था। और बल्कि CGS को मैसेज भी भेजा गया कि ये क्या हो रहा है, इतनी ज्यादा हरकत क्यों हो रही है प्राइम मिनिस्टर हाउस के चारों तरफ। और वो जो थे टेलीफोन वगैरह बग हो रहे थे और चेंज हो रहा था, वो जो भी जाता था उसकी तलाशी हो रही थी और पता उसका रिकॉर्ड रखा जा रहा था कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। तो बस ये नॉर्मल चीजें हैं। लेकिन जनरल साहब होना होता है ना, तो ये सब जनरल साहब कू तो होना, लेकिन कू से पहले ये तो जाहिर है प्राइम मिनिस्टर का स्वाबदीदी इख्तियार होता उस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन राइजल वक्त था कि वो जिसको जो भी हो, आप उसको ये जो कहा जाता है कि डिजर्व कर रहे थे, आप क्राइटेरिया पे पूरे उतरे थे कि आपका तकर्रर किया गया। हाँ, उस लिहाज से बहुत मेरे खिलाफ डिसइंफॉर्मेशन गलतफहमियां जो है ना बहुत ज्यादा है कि शायद आप जो है ना वो क्राइटेरिया पूरा नहीं कर रहे थे, इसलिए फौज ने ये बहुत डिसइंफॉर्मेशन फैलाई गई कि मैं चूंकि इंजीनियर हूँ इसलिए मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बन सकता। तो मैं इंजीनियर ज़रूर हूँ और इंजीनियरिंग में मैंने गोल्ड मेडल भी लिया हुआ है, लेकिन उसके बाद जो मेरी सारी ग्रूमिंग हुई वो इन्फेंट्री जैसे होती है उस तरह हुई। और मैंने इन्फेंट्री ब्रिगेड कमांड किया, इन्फेंट्री डिवीज़न कमांड किया, फिर कोर कमांड की, फिर PSO रहा एडजुटेंट जनरल, और उसके बाद फिर GSI लगा था। और इसी दौरान में जब मैं ब्रिगेडियर था तो जनरल बेग जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उनका मैं पर्सनल प्राइवेट सेक्रेटरी था, PSC जो कहते हैं, और वो बेस्ट ब्रिगेडियर ऑफ द आर्मी को वहाँ लगाया जाता है। ज़ाहिर है एक चीफ अपना स्टाफ अफसर ऐसा तो नहीं बनाएगा। बिल्कुल सही। लेकिन जनरल साहब अर्ज ये है कि मेरे जैसा आदमी एक सहाफी के तौर पर इस्लामाबाद में जब ये कारगिल वाला वाकया हुआ जी, तो 8 या 10 दिन के बाद मैंने तो दिन गिनने शुरू कर दिए थे। नहीं, मैं वाकई उसमें जो सबसे अहम बात है, मुझे अच्छी तरह याद है कि उस वक्त के वजीर खारिजा जनाब सरताज अजीज साहब दिल्ली गए थे। मुझे भी शर्फ था, मैं दिल्ली में मौजूद था। मैंने देखा वहाँ पे इंडियंस का जो मूड था हमारे साथ, लेकिन मैं समझता हूँ कि सरताज साहब अच्छी निगोशिएशन कर आए थे। लेकिन हम सब पाकिस्तानी साहबी जहाँ पे जो मौजूद थे, हम बहुत शर्मिंदा हुए जब वो टेप आई थी
اس ٹیپ کے بارے میں جب ہم آ کے یہاں پہ اپنے فوجی دوستوں سے بات کرتے تھے تو وہ یہ الزام لگاتے تھے کہ آپ لوگوں نے انڈینز کو لیک کی. کیا یہ ہو سکتا ہے ایسے کہ ISI اس حد تک چلی جائے؟ میں بتاؤں، آج کوئی ٹی وی پہ کہہ رہا تھا کہ وہ پرویز مشرف صاحب پنڈی سے بول رہے تھے اور عزیز جو تھے وہ چائنا سے بول رہے تھے اور وہ ٹیپ ہو گئی اور یہ ہو گیا. بالکل فیکٹس اپوزٹ ہے. مطلب چائنا سے پرویز مشرف بول رہے تھے اور میں ان کے ساتھ تھا چائنا میں. جی، بلکہ شنگھائی سے بول رہے تھے. شنگھائی سے، اور میں ان کے ساتھ تھا. شنگھائی سے نہیں، یہ ادھر سے بیجنگ سے بول. اچھا، بیجنگ سے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے. اور جو عزیز صاحب تھے وہ یہاں تھے. اب ہم لوگ اپنے ساتھ ارینجمنٹ لے گئے تھے جس پہ کہ سیکریٹلی بات ہو سکتی ہے، اور میں بھی روز کر رہا تھا، اسی پہ کر رہا تھا اپنے آرگنائزیشن سے. اب یہ بھائی صاحب جو ہیں رات کو انہوں نے کسی وقت فون کیا ہے اور وہ اوپن لائن پہ کر دیا. اچھا، تو وہاں تو پہلے ہی منڈلا رہے تھے یہ سارے انڈینز، اور جب ان کو یہ موقع ملا تو انہوں نے اٹھا کے وہ ٹیپ کر لیا، اور انہوں نے کریڈٹ بھی لیا اس کا. بعد میں انہوں نے کریڈٹ لیا کہ یہ ہم نے ٹیپ کر کے دی ہے. تو یہ ایک ان کی طرف سے ایک بیوقوفی تھی، اور رات کو چونکہ وہ اپنے ویسے بھی کنٹرول میں نہیں ہوتے تھے. اچھا جنرل صاحب، آپ سے بالکل آخری سوال، اب آپ کا سٹیٹس کیا ہے؟ سنا یہ گیا ہے کہ آپ غالباً یعنی پینشن وغیرہ کا بھی آپ کا ابھی تک معاملہ پھنسا ہوا ہے. بہرحال آپ کا تو قصور نہیں تھا. آپ کو اس وقت ایک منتخب وزیر اعظم جن کا آئینی اختیار تھا کہ آپ کو لگاتے، اور اب آپ جیسے بتا رہے ہیں آپ کے کریڈینشلز بھی تھے، تو آپ یعنی یو آر وداؤٹ رینکس نا، اور ٹیکنیکلی آپ کو فوج یہ تسلیم نہیں کرتی ہے کہ آپ ریٹائرڈ جرنیل ہیں؟ ہاں، وہ تو اس نے خود ہی انیشیٹ کیا نا، ایڈم ایکشن جس کو کہتے ہیں، اس پہ اس نے ڈسمس کیا اور پینشن پے وغیرہ سب فریز کر دی اور پراپرٹی بھی فریز کر دی. اور اس میں یہ ہے کہ وہ خود ہی پروسیکیوٹر تھا، خود ہی جج تھا، ادھر سے انیشیٹ کیا، ادھر جا کے سائن کر دیا. لیکن جج صاحب اب تو عدالتیں بھی ہماری آزاد ہیں، اور آپ کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے آپ تو عدالتوں سے بھی رجوع کر سکتے ہیں. یہ آپ عدالت سے نہیں کر سکتے بھائی، آپ آرمی ایکٹ کے تحت نہیں جا سکتے. سیکشن اس کا کانسٹیٹیوشن کا ہے 199، اس کے تحت عدالت میں فوج کے خلاف کوئی چیز آپ عدالت. لیکن آپ چیف آف آرمی اسٹاف آپ نئے آ چکے ہیں، تو کیا وہاں پر آپ اس مسئلے کو اٹھا سکتے ہیں؟ ہاں، ہو سکتا ہے. چیف آف آرمی اسٹاف کے علاوہ گورنمنٹ انوالو ہوتی ہے اس میں، کیونکہ جو ڈسمسل ہے وہ گورنمنٹ کے اس پہ ہوتا ہے. اچھا سر، آخری سوال آپ سے میری طرف سے کہ آپ کو معلوم تھا کہ جنرل محمود، جنرل عزیز اور یہ باقی لوگ جو ہیں یہ مشرف کے ساتھ پورا کولیبریٹ کیا ہوا ہے، اور انہوں نے ہر قیمت پر آئین کو پامال کرنا ہے اور اس ملک پر ایک سیاہ رات مسلط کرنی ہے؟ اس بات کا آپ کو اندازہ تھا کہ یہ اس حد تک جائیں گے؟ ہاں بالکل. یہ اب جب آ جاتا ہے نا، حالانکہ یہ ہم سب ایک ہی سینیورٹی کے تقریباً تھے اور آپس میں بات چیت اور ملنا جلنا اور ٹینس کھیلنا سب کچھ تھا، لیکن یہ کہ جب آ جاتی ہے نا اس قسم کی سچویشن، تو کنگ شپ میں تو کوئی کنگ شپ نہیں ہوتی ہے. وہ تو ایک دم بس انہوں نے اپنی لالچ میں اس کا سپورٹ کیا، جنرل محمود نے بھی اور جنرل عزیز نے بھی، اور یہی ایکچولی انر سرکل تھا جس نے کہ یہ کانسپریسی تیار کی. اچھا جنرل صاحب، آپ خود کیونکہ وکٹمائز ہوئے، آپ کو ابھی تک وہ بینیفٹ جو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ملنے چاہیے وہ نہیں ملے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں نے جنہوں نے آئین کو پامال کیا، پاکستان کے دستور کی خلاف ورزی کی اور ایک غیر آئینی غیر اخلاقی حرکت کی، اور اس ملک کے اوپر وہ قابض ہو گئے عوام کی ول کے بغیر، اور ایک منتخب وزیر اعظم اور اس کے باقاعدہ اس کے دستخطوں سے جو چیف آف آرمی اسٹاف بنایا گیا، ان لوگوں کے لیے کیا آج آپ کو مطالبہ کر سکتے ہیں یا آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے؟ بالکل، جیسے وہ امریکن کہتے ہیں دے شوڈ بی براٹ ٹو جسٹس، اور ان کو فیس کرنا چاہیے کورٹس کو، اور کیا انہوں نے کیے وہ ساری چیزیں سامنے آئیں کہ کارگل میں کیا ہوا، ادھر کیا ہوا، باقی جو بعد میں انہوں نے حرکات کی ہیں وہ سب سامنے آنی چاہیے. تو بس خاص طور پر کارگل ایک ایسا ایشو ہے کیونکہ اس میں انسٹیٹیوشن ہمارے بہت سارے جوان شہید ہوئے اور بہت عرصے تک ہم انہیں اون نہیں کرتے تھے، شرم کے مارے ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے تھے کہ یہ ہمارے جوان. سو آئی تھنک ایٹ لیسٹ انسٹیٹیوشن کی اپنی عزت کے لیے ضروری ہے تاکہ اس طرح کے ایڈونچرز جو ہیں آئندہ نہ آ سکیں. آپ کا بہت بہت شکریہ جنرل صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب، بالکل آپ کو پاکستان کے عوام جنرل مانتے ہیں، ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی کارروائی، آپ نے اس وقت ڈویژن پیدا نہیں کی لیکن ایک حق کے راستے پر چلے. آپ کو ہماری طرف سے سلوٹ. ناظرین، وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں.